बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अजीज़ तलबा और दोस्तों। हम सफारतकारी के हवाले से बात कर रहे हैं। हमने पहले एक वीडियो और लेक्चर में भी सफारतकारी के हवाले से इन डिप्लोमेसी क्या है उस हवाले से आपको बताया है। आज भी हम जब बैनुल अक़वामी ताल्लुकात की बात करते हैं तो उसमें सफारतकारी बहुत अहम है। खारिजा पॉलिसी में बहुत अहमियत है इसकी। और आज भी हम डिप्लोमेसी के हवाले से बात करेंगे कि डिप्लोमेसी के मकासद क्या है, यानी सफारतकारी के जो मकासद है, ऑब्जेक्टिव, वो क्या है। और डिप्लोमेसी यानी सफारतकारी के अक़साम कौन कौन से हैं, इस पर भी हम बात करेंगे कि मुख्तलिफ जो सफारतकारी में मुख्तलिफ अक़साम है वो कौन से हैं, किन किन लेवल पे, यानी किस किस लेवल पे और किन किन लोगों से बातचीत होती है सफारतकारी में, डिप्लोमेसी में। इससे हम आपको आज की वीडियो में आगाह करेंगे। सबसे पहले हम डिप्लोमेसी के मकासद पे बात करेंगे कि डिप्लोमेसी के जो मकासद है वो क्या है, ऑब्जेक्टिव ऑफ डिप्लोमेसी क्या है। तो इसमें सबसे पहले जब हम बात करेंगे उलझाव की, एक वो आ जाती है उलझाव डिप्लोमेसी या सफारतकारी। मुख्तलिफ ममालिक के साथ साथ कुछ ममालिक, दो मुल्क भी हो सकते हैं या ग्रुप भी हो सकते हैं, तो वो उलझाव की पॉलिसी पर अमल पैरा होता है। बुनियादी मकसद जो है अपने फरीक को उलझाव में रखना होता है, उनको कम्प्लिकेशन पैदा करके अपने डिप्लोमेसी में, यानी जब हम उलझाव की बात करते हैं डिप्लोमेसी उलझाव के लिए, तो उसका मकसद ये होता है कि डिप्लोमेसी फॉर कम्प्लिकेशन, यानी हम इस तरह हमारी पॉलिसी होती है किसी भी मुल्क की या ग्रुप की कि हम दूसरे मुल्क को या दूसरे ग्रुप को हम उलझाव में रखते हैं। इसका बुनियादी मकसद ये होता है कि टाइम पास, आम जुबान में हम उसको कहते हैं टाइम पास करना। तो आप एक दूसरे के साथ मुज़ाकरात करते हैं सफारती सतह पर, लेकिन बुनियादी मकसद टाइम पास होता है और उसके कई मकासद भी होते हैं। यही वजह है कि हमने देखा है कि रूस और अमेरिका के दरमियान पहले जंग अजीम, दूसरी जंग अजीम, उस वक़्त के बाद जब हमने देखा है कि तखफीफी असलहा, यानी असलहा को कम करने के लिए मुज़ाकरात हुए कि जंगों का खात्मा होना चाहिए, लेकिन दोनों मुल्कों का मकसद हकीकत में असलहे को कम नहीं करना था, बल्कि टाइम को और दूसरी जो आज़ाद रियासतें थी या गैर जानिबदार रियासतों को ये बावर कराना था कि ये बड़ी संजीदा है और दोनों ममालिक इस हवाले से बातचीत कर रहे हैं। लेकिन बुनियादी मकसद कुछ और था और हमने देखा है कि वो जो एक अमन पसंदी की आवाज़ को दबाने के लिए एक जो तहरीक उस वक़्त थी और बातें हो रही थी आलमी सतह पर, उसको दबाने के लिए ये एक शोशा छोड़ा गया था दोनों मुल्कों यानी रूस और अमेरिका के दरमियान। और हमने देखा है कि अमेरिका भी उस वक़्त सुपर पावर बन चुका था 1948, पहले जंग अज़ीम 1945 के बाद। तो कहने का मकसद ये है कि ये भी एक टेक्टिस है और ये भी डिप्लोमेसी के मकासद ऑब्जेक्टिव में आ जाता है। दूसरे नंबर पे आ जाता है मोहलत हासिल करने के लिए, यानी डिप्लोमेसी जो है वो मोहलत हासिल करने के लिए हो। हम देखते हैं कि कुछ जो है ऐसे भी हमारे सामने तारीख में शवाहिद मौजूद है कि उसमें हमने देखा है कि डिप्लोमेसी में मोहलत हासिल करने के लिए बातचीत की जाती है, मुज़ाकरात किए जाते हैं। इसकी मिसाल हमारे सामने जब हम बात करेंगे 26 अक्टूबर 1947 की, जब डोगरा राज में कश्मीर की मैं बात कर रहा हूँ कि वहाँ पर हुर्रियत जो लोग थे, हुर्रियत आज़ादी के लड़ने वाले, वो हिंद के खिलाफ लड़ रहे थे और पाकिस्तान ने भी उनकी सपोर्ट की और पाकिस्तानी अफवाज ने भी उनका साथ दिया। और उनको जो डोगरा राज में जब भारत की जानिब से उन्होंने भारतीय फ़ौज को जब इनवाइट किया, तो भारतीय फ़ौज को उन्होंने काफ़ी, पाकिस्तान के फ़ौज ने और हुर्रियत के जो लोग थे, रहनुमा थे, जो मुजाहिदीन थे या आज़ाद पसंद थे, उन्होंने भारतीय फ़ौज को काफ़ी पीछे धकेला था। फिर भारत ने एक टेक्टिस इस्तेमाल की और मोहलत हासिल करने के लिए, जब हम डिप्लोमेसी में मोहलत की बात करते हैं, ये एक मकसद होता है, जो मकासद है डिप्लोमेसी में, तो वो अक़वाम मुत्तहिदा गया भारत, और वहाँ पर अक़वाम मुत्तहिदा में ये बात की भारत ने कि हम
जो मसले कश्मीर है इसको बातचीत के ज़रिए हल करना चाहते हैं, कश्मीरियों के उमंगों के मुताबिक हल करना चाहते हैं पाकिस्तान के साथ भी। तो फिर ये जब जंग छिड़ गई थी दोनों मुल्कों के दरमियान कश्मीर के इशू पे, और हुर्रियत जो आज़ाद पसंद थे या मुजाहिदीन थे, तो उस वक्त सर्दी बहुत ज़्यादा थी, तो जो भारत थी एक सप्लाई लाइन थी वो कट गई थी मुकम्मल तौर पर। जो उनके साजो सामान लाने वाले लोग लाइन थी वो कट गई थी, तो उनको सर्दी की वजह से काफ़ी मसाइल का सामना था, दुश्वारी का सामना था। तो वो इस मोहलत हासिल करने के लिए, वक्त हासिल करने के लिए भारत ने ये शोशा अक़वाम मुत्तहिदा में छोड़ा, और फिर अक़वाम मुत्तहिदा में करारदाद भी इस हवाले से पास हुई। लेकिन 1947 से लेकर आज तक उस करारदाद पर अमल नहीं हुआ। ये है वो हकीकत, और उसका बुनियादी मकसद ये था कि टाइम मिले, और यही वजह है कि फिर बाद में हमने देखा है कि अप्रैल में कुछ महीने बाद, 5-6 महीने बाद हमने देखा है कि भारत ने अपने आप को मजबूत किया, और फिर उसने जो हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस थे या जो मुजाहिदीन थे उनको भी वहाँ से निकाल दिया और कश्मीर पर कब्जा किया, गाजिबाना कब्जा, जो मकबूजा जम्मू कश्मीर आज तक उन्होंने फिर उस पर कब्जा किया है। और तकरीबन 15-16 माह हो गए हैं अगस्त से, हम देखते हैं पिछले 2019 में कि उन्होंने जो आर्टिकल 35 है उसका भी खात्मा किया, और अब गाजिबाना वहाँ पर काबिज है, और जो उस वक़्त आईन और कानून के मुताबिक कश्मीरियों को आज़ादी दी गई, उनको हुकूक दिए गए थे, अपनी हुकूमत, वो तमाम अब गज़ब कर चुके हैं। भारतीय हुकूमत, मोदी हुकूमत जो फासिस्ट हुकूमत है, उनका बुनियादी मकसद जो है अमन को तबाह करना है। लेकिन हम जो बात कर रहे थे मोहलत हासिल करने के लिए, इस तरह मुख्तलिफ मिसालें हमारे सामने मौजूद है। तालिबान के दरमियान मुज़ाकिरात, हमारे अंदरूनी भी पाकिस्तान और तालिबान के दरमियान, अमेरिका तालिबान के दरमियान जो मुज़ाकिरात हुए, तो उसका बुनियादी मकसद ये होता है कि हम इनसे टाइम ले, कोई वक्त मांगने की कोशिश होती है कि मोहलत हमें मिले और हम फिर अपनी जो पॉलिसी है उस पर अमल पैरा हो। तीसरे नंबर पे आ जाती है डिप्लोमेसी में मसाइल के हल के लिए भी। जब हम डिप्लोमेसी की बात करते हैं तो उसमें अहम ये भी है कि मसाइल का हल हो, और इसमें हमने देखा है कि तमाम जो मसाइल होते हैं वो मुज़ाकिरात किए जाते हैं, ताकि मुज़ाकिरात के ज़रिए, शुनीद के ज़रिए, गुफ्तगू के ज़रिए, मुज़ाकिरात और बातचीत के ज़रिए मसाइल का हल हो। और हमने देखा है कि की भी हमें मिसाल मिलती है सर जंग में रूस और अमेरिका की। इस तरह मुख्तलिफ मिसालें हम मिलती है। तो हमने देखा है कि अमेरिका और तालिबान के दरमियान जो मुज़ाकिरात हुए वो कामयाब हुए, और उसमें भी ये मकसद था कि मसाइल का हल हो जाए। इसलिए ये तीसरी किस्म की जब हम बात करते हैं मसाइल के हल के लिए भी डिप्लोमेसी जो है वो की जाती है कि मसाइल का हल हो। तो ये 3 मकासद अहम हैं कि इसके ज़रिए हम देखते हैं कि मुख्तलिफ ममालिक भी मसाइल के हल के लिए मुज़ाकिरात करते हैं। लेकिन ये भी एक हकीकत है कि बाद मुज़ाकिरात टाइम पास भी होता है और उसमें हल हमें नज़र नहीं आता, और कुछ जो कुव्वत है, बड़ी कुव्वतें हमेशा जिनकी से है सुपर पावर्स या तरक्की याफ्ता ममालिक की अगर हम बात करें, तो वो भी नहीं चाहते कि कुछ ये जो मसाइल है, या उनका इंटरेस्ट ही नहीं होता। उसकी मिसाल मैं दे सकता हूँ मसले कश्मीर और मसले फ़लस्तीन। तकरीबन 75-70 साल से ज़्यादा का अरसा हो चुका है कि ये मसाइल मौजूद है, अक़वाम मुत्तहिदा का अब भी बड़ा फोरम मौजूद है, लेकिन ये मसाइल झू के तू है और हल नहीं हो पा रहे। उसकी बुनियादी वजूहात में कई वजूहात है, लेकिन ये भी एक बड़ी वजह है कि शायद मुसलमान आबादी होने की वजह से, मुसलमान को जलील होने की वजह से, तो इन ममालिक का इंटरेस्ट नहीं है अमेरिका, रूस, बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी वगैरह का, या जो दूसरे ममालिक भी उसमें शामिल है, तो उनका दिलचस्पी नहीं है कि इन मसाइल को हल करें। तो ये 3 मकासद डिप्लोमेसी में अहम है। अब हम बात करेंगे काइंड ऑफ डिप्लोमेसी, यानी अक़साम क्या है, सफारतकारी के अक़साम क्या है। तो ये भी आपके लिए समझना ज़रूरी है कि डिप्लोमेसी में यानी सफारतकारी के अक़साम भी आपको मालूम हो। जब हम अक़साम की बात करेंगे या करते हैं तो उसमें हमें 2-3 किस्म के अक़साम तो मोटे मोटे भी नज़र आते हैं, जिसमें हम देखते हैं सरबराही सतह पर किसी भी मसले को हल करने के लिए सरबराही सतह पर डिप्लोमेसी की जाती है, सफारतकारी की जाती है। सरबराहानी मुमलिकत आपस में मिलते हैं, टेलीफोन करते हैं। इस तरह हम देखते हैं
کہ سیکرٹری خارجہ بھی یعنی جو حکومت کے جو دفتر خارجہ ہوتا ہے اس میں جو سیکرٹری خارجہ تو اس سطح پر بھی مذاکرات کیے جاتے ہیں. جو وزیر خارجہ فورن منسٹر ہوتا ہے وزیر خارجہ جس طرح پاکستان کا شاہ محمود قریشی ہے اس سطح پر بھی مختلف کانفرنس اور ملاقاتوں کے ذریعے بات چیت کی جاتی ہے. تو یہ مختلف اقسام ہیں یہ اس پر ہم بات کریں گے. سب سے پہلے ہم بات کریں گے سربراہی ڈپلومیسی کیا ہوتی ہے. سربراہی ڈپلومیسی جو ہے وہ آپ کے لیے اہم ہے کہ آج کے دور میں سربراہی ڈپلومیسی جو ہے وہ بھی اہمیت اختیار کر چکی ہے کیونکہ جدید دور میں کمیونیکیشن کے جو وسائل ہے یا جو آلات ہے اس نے رابطہ کرنا آسان بنا دیا ہے. ایک تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو سربراہی مملکت ہے اگر وہ کسی ایونٹس پہ جاتے ہیں مختلف کانفرنس میں وہ بھی آپس میں ملتے ہیں بات چیت کرتے ہیں. جس طرح وزیر اعظم عمران خان جب امریکہ کے دور پہ یا کسی کانفرنس میں اقوام متحدہ میں جنرل اسمبلی میں گئے تو وہاں پر بھی انہوں نے امریکہ کے صدر سے ملاقات کی. اس طرح مختلف لوگوں سے انہوں نے ملاقات کی اور ٹیلی فون کے لائن پر بھی وہ بات چیت کرتے ہیں مختلف ایشوز پہ. جس طرح ہم دیکھتے ہیں آئے روزہ آپ اخبارات یا نیوز میں دیکھتے ہیں کہ عمران خان جو ہے وزیر اعظم پاکستان وہ امریکہ کے یا عرب ملکوں کے یا جو یورپی یا مغربی ممالک کے سربراہان یعنی وزیر اعظم اور صدور کو فون کرتے ہیں اور مسئلہ کشمیر پر ان کو جو وہاں پر انسانی حقوق ہے کی پامالی ہو رہی ہے اس سے وہ ان کو آگاہ کرتے ہیں. تو یہ بھی ایک بہت اہم ہے کہ اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف جو مسائل ہیں وہ حل ہوتے ہیں. دوسرے نمبر پہ آ جاتے ہیں کانفرنس ڈپلومیسی. یہ بھی بہت اہم ہے. اس میں بین الاقوامی تعلقات کو مضبوط بنانے میں سب سے اہم کردار جو ہے بین الاقوامی جو تنظیمیں ہیں وہ اس حوالے سے کردار ادا کرتی ہے. اس میں ہم دیکھتے ہیں مختلف جو تنظیم ہے عالمی سطح پر اور جو علاقائی سطح پر یعنی سارک ہو گیا شنگھائی تنظیم ہو گیا ایکو ہو گیا اس طرح مختلف جو کانفرنسز ہوتی ہے تو اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ مسائل کا حل ہوتا ہے اور گفت و شنود کی جاتی ہے. سربراہ مملکت بھی بعض اوقات ملاقات کرتے ہیں فوراً جو منسٹر ہوتے ہیں وہ بھی یہ ملاقات کرتے ہیں. تو یہ کائنڈ آف ڈپلومیسی میں آ جاتا ہے. اس طرح ہم دیکھتے ہیں پارلیمانی ڈپلومیسی. پارلیمانی ڈپلومیسی کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس میں ہم جو ایک نئی اصطلاح اقوام متحدہ کے اجلاسوں کا حوالے سے یہ ایک نئی اصطلاح جو ہے وہ پارلیمانی ڈپلومیسی کی آئی ہے اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو پارلیمانی جو اراکین ہوتے ہیں وہ یہ اپنے مخالف جو ملک ہوتا ہے اس پر دباؤ ڈالنے کے لیے اپنی پارلیمان میں تقریر کرتے ہیں قراردادیں پاس کرتے ہیں تاکہ مخالف ملکوں کو وہ دباؤ اس پر ڈالا جا سکے. یا اقوام متحدہ جو آخری فورم ہے ڈپلومیسی میں ان کو استعمال کیا جاتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ وزیر اعظم پاکستان نے اقوام متحدہ میں کشمیر فلسطین کے حوالے سے اسلام فوبیا کے حوالے سے بہت بڑے پیمانے پہ انہوں نے تقاریر کی اور ٹو دی پوائنٹس اور دنیا کو ایک قسم کی دھمکی بھی دی کہ اگر دنیا اس پر ایکشن نہیں لیتی تو اس سے پوری دنیا کا امن تباہ ہو سکتا ہے. تو یہ پارلیمانی ڈپلومیسی بھی ایک قسم ہے. اس طرح جمہوری ڈپلومیسی بھی یعنی ڈیموکریٹک ڈپلومیسی یہ بھی ایک قسم ہے کہ اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جو جمہوری سطح پر لوگوں کے ذریعے بھی آپ رابطے کرتے ہیں یعنی صرف جو اعلیٰ حکام ہے یا سفارتکار ہے وہ رابطے نہیں کرتے بلکہ آپ دوسرے جو عام لوگ ہیں ان کے ذریعے بھی اپنی افراد کے ذریعے بھی دوسرے ممالک کے ساتھ رابطے رکھتے ہیں اور ان کا بھی ایک اہم حصہ ہے. اس طرح خفیہ ڈپلومیسی بھی ہے کہ خفیہ رابطے کیے جاتے ہیں خفیہ طور پر کچھ مذاکرات کیے جاتے ہیں اور وہ جو ملک ہے یا عام لوگوں سے ان کو چھپایا جاتا ہے یعنی قوم سے اس کو چھپایا جاتا ہے. اس طرح دو طرفہ ڈپلومیسی بھی عام ہے کہ اس میں دو طرفہ ڈپلومیسی سے مراد یہ ہے کہ دو ملکوں کے درمیان خارجہ سطح پر یا سیکرٹری سطح پر مذاکرات ہوتے ہیں اور وہ اپنے جو ملک کا ایجنڈا ہے یا جو ایک پالیسی ہوتی ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ یا دو طرفہ جو تعلقات ہوتے ہیں اس کو بہتر بنانے کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں بھی مختلف جو وفود آتے ہیں
تو پاکستان کی طرف سے بھی مذاکرات کیے جاتے ہیں، اور اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ دو طرفہ تعلقات بہتر ہو، معاشی تعلقات بہتر ہو، فوجی تعلقات بہتر ہو، یعنی دفاعی سطح پر، ٹیکنالوجی کی سطح پر، تعلیم کی سطح پر، تو یہ مختلف اس حوالے سے بات چیت کی جاتی ہے، اور یہ ڈپلومیسی میں بہت دو طرفہ ڈپلومیسی کی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ کثیر طرفہ ڈپلومیسی بھی ایک قسم کی ہوتی ہے، اس میں دو طرفہ سے شروع ہو کر مختلف ممالک بھی اس میں شامل ہوتے ہیں، جس طرح ہم افغانستان کا مسئلہ دیکھتے ہیں، افغان ایشو پہ ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف جو ممالک ہیں وہ بھی امریکہ کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں، پاکستان بھی کر رہا ہے، چین بھی کر رہا ہے، دوسرے ایران وغیرہ بھی اس میں شامل ہے، طالبان بھی، جو افغان حکومت ہے، اس طرح روس بھی، اس طرح مختلف ممالک، اس طرح عرب ممالک بھی، کہ تاکہ یہ مسئلہ حل ہو جائے۔ تو بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے مسئلے کو حل کرنا۔ اس طرح ہم دیکھتے ہیں آمرانہ ڈپلومیسی، یعنی ہم جب ماضی کی اگر آپ کو بتائیں تو موسولینی جو ہے یا ہٹلر وغیرہ، نیپولین، تو وہ اپنے آمرانہ سوچ کو برقرار رکھنے کے لیے مختلف ڈپلومیسی کر رہے تھے۔ اس حوالے سے آج کے دور میں جب کوئی آمر، کوئی فوجی جرنیل جب حکومت پر قبضہ کر لیتا ہے، یا کوئی ڈکٹیٹر جس طرح، تو وہ بھی اپنی حکومت، یا بادشاہ جو ہوتا ہے، جو کہتا، جنہوں نے جو اپنے ملک کا سب کچھ ہوتا ہے اور وہ اپنی مرضی کے مطابق پالیسی چلاتا ہے، تو اپنی حکومت کو برقرار رکھنے کے لیے ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم اس طرح سوچ اپنائیں، اس طرح دنیا کے ساتھ، دنیا کے ممالک کے ساتھ، ترقی یافتہ ممالک کے ساتھ اس طرح میں تعلق قائم کروں، ڈپلومیسی قائم کروں سفارتکاری کے ذریعے، تاکہ میری حکومت قائم رہے۔ اس طرح روایتی ڈپلومیسی بھی ایک قسم ہے کہ وہ جو شاہی درباروں کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ اپنے نمائندے یا شاہی خاندان اپنے نمائندوں کے ذریعے ڈپلومیسی کرتے ہیں۔ تو یہ مختلف اقسام ہیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ڈپلومیسی میں آج کل کے جو ڈپلومیسی ہے اس میں مسائل بھی موجود ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ سفارتکاری جو پہلے تھی، یا پھر ہم نے قریب زمانے میں دیکھا ہے کہ وہ اب اس طرح نہیں ہے جس طرح 20-25 سال پہلے تھی۔ اب ہم دیکھتے ہیں یا 30 سال پہلے تھی کہ ٹیلی فون کے ایجاد نے، انٹرنیٹ کے ایجاد نے، ہوائی سفر کے تیز ترین ایجاد نے بہت سے جو سفارتکاری کا جو ایک نظام ہے اس میں یہ مسائل بھی پیدا کر دیے ہیں کہ اب سربراہ مملکت جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ براہ راست بات چیت کرتے ہیں، ٹیلی فون کرتے ہیں، ایک دوسرے ملکوں کا دورہ کرتے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں اس حوالے سے کہ وہ آپس میں بات چیت کر کے تو پھر جو سفارتکار ہوتے ہیں یا جو عملہ ہوتا ہے وہ صرف ان پر دستخط کرتے ہیں اس ایشو پہ۔ اس حوالے سے ہمارے سامنے اپنے ملک کی بھی کئی مثالیں موجود ہیں، بیرونی ملک کی بھی، کہ جو سربراہ مملکت ہے یعنی پاکستان کا وزیر اعظم جب امریکی صدر سے ملنے گئے ڈونلڈ ٹرمپ سے، تو وہاں پر انہوں نے ملاقات کی اور مسئلہ کشمیر پر مذاکرات کی، اور وزیر اعظم پاکستان نے ان کو قائل کیا کہ آپ اس میں جو ہے ثالث بنے، لیکن وہ ثالث بھی بن گئے۔ یہ پاکستان کی بڑی کامیابی تھی عالمی سطح پر، لیکن بھارت نے ان کی ثالثی کو قبول نہیں کیا، لیکن دنیا نے دیکھا کہ پاکستان اس کے لیے تیار ہے۔ تو اس طرح مختلف بات چیت کی جاتی ہے سربراہ مملکت کے درمیان، اور پھر ہم نے دیکھا ہے کہ کرونا کا جب ایشو ہوا، جب ملکوں کو معاشی مسائل کا سامنا کرنا پڑا اور قرض کو واپس کرنے کے لیے، تو سربراہ مملکت جو ہے وہ براہ راست جو ہے دوسرے سربراہ مملکت کو فون کرتے ہیں، یعنی جو بڑی سپر پاورز یا ترقی یافتہ ممالک ہیں، تو اس میں ڈپلومیسی کا جو یا سفارتکار کا جو عمل ہے ان کا جو وہ اب ہمیں اس طرح نظر نہیں آتا جس طرح پہلا ہوتا تھا۔ پھر اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے جس طرح سفارتکار ہوتا تھا کہ ان کو خوش مزاج ہونا چاہیے، اپنی انا اور اپنی سوچ جو ہے وہ باہر رکھتا ہے، اور ان کو جو بھی وہ اب ہر مسئلہ بات چیت کے ذریعے حل کرتا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ماہرین بھی اس میں کافی آئے، یعنی دفاعی ماہرین جو ہے وہ دفاعی امور پر جب ان کی ماہر ہوتا ہے تو اس کے لیے وہ ضروری نہیں جو ایک سفارتکار کے لیے جو عمل ضروری تھا۔ تو بنیادی اس میں یہ بھی مسائل کا سامنا ہے، کرنا پڑ رہا ہے کہ جو سفارتکاری کے حوالے سے جو مختلف مسائل ہے اس میں بھی یہ مسائل دور جدید میں ٹیکنالوجی کی وجہ سے، ٹی وی کی وجہ سے، ٹی وی پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جب مختلف بیانات یا نیوز ہوتی ہے، یا اگر آپ کے ملک کا کوئی سربراہ خبر دیتا ہے، نیوز کانفرنس کرتا ہے، پیغام دیتا ہے دوسرے ملک کو، تو اس میں آپ براہ راست رابطہ نہیں کرتے، آپ
ٹی وی کے ذریعے یعنی خبروں کے ذریعے خبر بن جاتی ہے آپ کی خبر کی کہ امریکی صدر کو جو نیا صدر بن گیا ان کو پاکستان کے وزیر اعظم نے مبارکباد دی، اور پاکستان کے وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ جو ایشو ہے، خاص کر بین الاقوامی جو ایشو ہے، کشمیر کا ایشو ہے، فلسطین کا ایشو، اس کے ساتھ ساتھ جو بڑا ایشو ہے جو غریب ملکوں سے دولت لوٹنے والے لوگ ہوتے ہیں، یعنی منی لانڈرنگ جو کی جاتی ہے، ان کے روک کے لیے بھی امریکی صدر جو ہے کردار ادا کرے، اور جو لوگ امریکہ یا برطانیہ میں موجود ہے ان پر اخلاقی دباؤ کے ساتھ ساتھ ان کو نکالا جائے اور اس حوالے سے اپنا کردار ادا کرے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کو یہ میسج جو ہے ٹی وی کے ذریعے مل جاتا ہے، اور یہ بھی سفارتکاری کے جدید دور میں یہ شامل ہے اور یہ بھی بہت اہمیت اختیار کر گیا ہے۔ تو عزیز طلباء اور دوستو، آج ہم نے ڈپلومیسی کے مقاصد یعنی آبجیکٹیو پہ بات کی، ساتھ ساتھ میں ہم نے کائنڈ آف ڈپلومیسی کے حوالے سے بات کی، یعنی سفارتکاری کے جو اقسام ہیں مختلف، اس سے بھی ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نئی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔